بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جانا نیوز ایجنی میں خوش آمدید. میں ہوں آپ کے ساتھ عائشہ احمد. نظر ڈالتے ہیں آج کے بلٹن پر. بلٹن میں سب سے پہلے بہاول پور سے آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں. ایف آئی اے بہاول پور کا متاثرین کو عراق بھیجنے والے انسانی اسمگلرز کے خلاف چھاپا. چھاپا مار ٹیم نے زاہد حسین کی شکایت پر بہاول پور کے عبداللہ ٹی اسٹال پر چھاپا مارا. چھاپے کے دوران ملزم ارشاد حسین انسانی اسمگلنگ میں ملوث پایا گیا. ملزمان کے قبضے سے 29 پاسپورٹ برآمد ہوئے. عبد الوکیل ایس آئی طارق عثمان، ہائی کورٹ حافظ محمد عثمان ایف سی اور نوید قمر ایس سی ڈی پر مشتمل ایک چھاپہ مار ٹیم نے زاہد حسین کی شکایت پر بہاول پور کے عبداللہ ٹی اسٹال پر چھاپہ مارا. چھاپے کے دوران ملزم ارشاد حسین انسانی اسمگلنگ میں ملوث پایا گیا. خاص طور پر افراد کو ایران اور عراق میں غیر قانونی نقل و حمل میں سہولت فراہم کرتا تھا. ملزمان کے قبضے سے 29 پاسپورٹ برآمد کیے گئے. اس کے بعد ایک اور چھاپہ مارا گیا. چھاپے کے دوران شریک ملزم محمد فیاض کو گرفتار کر کے ملزم کے قبضے سے مزید 61 پاسپورٹ، بینک سلپس، نوٹ بک اور دیگر شواہد برآمد کر لیے، جن سے مزید تفتیش جاری ہے.